أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید کرنا تو سارے ٹھیک ہو سو اللہ پاک تو ساریاں کی ٹھیک رکھن تو سا تکنے مغل ویلوگ فیس بک پیج یوٹیوب چینل میں تو سنا مزبان حافظ ایشان دوستو چودری محمد فیاض جنہیں کسا تعرف نے محتاج نہیں مختلف اللہ نے پروجیکٹ انہاں وچ انہوں نے کنٹریبیوشن ہونا ندار مستحق بندے کی کنایا راشن نقدی وغیرہ دینے نے تے جڑا اج تساں نے سامنے راشن اور آٹا دسنے پیا انشاءاللہ 120 بندیاں کی دتا جسی ندار مستحق بندے کی چوہدری محمد فیاض دی طرف اللہ رحمان رحیم ਮਾੜੀ ਤਰਫੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੋਸਤਾਂ ਬਾਪ ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਅਸਾਂ ਆ ਇਹ ਰਮਜ਼ਾਨ ਪੈਕੇਜ ਚੌਧਰੀ ਫਿਆਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਆ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਜ਼ਾ ਦੇ ਇਹ 120 ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਰਮਜ਼ਾਨ ਪੈਕੇਜ ਆ ਤੇ ਅਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਬੰਦਿਆਂ ਅਗਰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਨੈਕਸਟ ਸਾਲ ਅਸਾਂ ਨਾਲ ਤਾਮਨ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਇਸ ਕੀ ਬਤਾਉਂ ਬਾਕੀ ਅਸਾਂ ਸਸਤਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵੀ ਲਾਇਆ ਵਾ ਬਾਕੀ ਮਾਮਲਾਤ ਵੀ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਤੀਆ ਰੋਜ਼ਾ ਰਹਿਦਾ ਹੈ 120 ਬੰਦੇ ਕੀ ਅਸਾਂ ਮੁਰਗਾ ਵੀ ਦੱਸਾਂ ਉਹ ਵੀ ਭਾਈ ਫਿਆਜ਼ ਹੋਰੀ ਦੱਸਾਂ ਤੇ ਬਾਕੀ ਅਸਾਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਡੀਨ ਟੀਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਅਮਨ ਨਾਲ ਵੀ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਚੱਲਣੇ ਪਏ ਤੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰਿਆਂ ਕੀ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ اللهم اغفرني وتب علي انك انت التواب الرحيم اللهم اني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك مولا کریم تیرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اور توسل سے اے اللہ جتنے بھی خیر خیرات کو نصیب کیا جا رہا ہے خصوصاً بالخصوص آقا دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ ناز میں حدیہ دن تو فتن نظرانہ تن عقیدہ تن پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما اے مولا کریم اس کا ثواب آقا علیہ السلام کے والدین کریم ہیں حضور علیہ السلام کے ازواج مطہرات آپ کے اہل بیت کرام تمام انبیاء علیہ السلام صحابہ کرام بزرگان دین اور جائے اکرام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما مولا اپنے کرم سے فضل سے مولا کریم یہ جو چودھری فیاض صاحب نے خیرات کا جو سلسلہ شروع کیا ہے مولا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما اے اللہ اس خیرات کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرما مولا کریم ان کی جان میں مال میں رزق میں برکتیں عطا اے اللہ ہر قسم کی خیر عطا فرما ہر قسم کے شر سے محفوظ فرما اے اللہ ناگہانی آفات شیطانی آفات شیطانی اثرات سے محفوظ فرما مولا کریم ان سب پر اپنا گرم اور فضل والا معاملہ فرما کریم اس خیرات میں جن جن احباب نے حصہ ڈالا مولا ان سب کی خیرات کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرما یا الہ العالمین اس خیرات کے صدقے ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کی مغفرت فرما اے مولا کریم ان کی نیکیوں میں درجات میں بلندیاں عطا فرما مولا کریم ان کے گھر میں خیر و عافیت عطا فرما اے اللہ ان کے رزق میں جان میں مال میں برکتیں عطا فرما الہ العالمین ان کے گھروں پر اپنی رحمت اور برکتوں کا نزول فرما مولا کریم تا حیات ان کو ایسا عمل حسنہ کرنے کی توفیق عطا فرما ان کے ساتھ لوگوں کا شامل ہونا نصیب فرما الہ العالمین ان سب پر اپنا کرم اور فضل والا معاملہ فرما اے اللہ ان کے دلوں میں جو جائز حاجات نیک خواہشات ہیں دلی تمنائیں ہیں اپنے پیارے محبوب کی اداؤں کو نالین کا واسطہ ان کی جائز حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما آمین کریم ان کے آبا و اجداد میں سے اور حاضرین مجلس میں جن جن کے والدین عزیز اقارب بہن بھائی بیٹے بیٹیاں دنیا فانی سے چل کر تمام کی مغفرت فرما تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما مصیبت زدگانوں کی مصیبتیں دور فرما مسلمانوں کی عزتوں کی جانوں کی مالوں کی حفاظت فرما اے اللہ مسلمانوں کو عزتیں اور غلبہ عطا فرما یہود النصارہ کو نیست و نابود فرما اے اللہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اور توسل سے فلسطین کے مسلمانوں پر غیبی مدد فرما اے الہ العالمین جب تک زندہ ہے ایمان کی دولت سے مالا مال فرما اے اللہ ہم سب خاتمہ ایمان پر فرما وقت نزاع آئے تو زبان پہ جاری کلمہ فرما لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما جو نہ مانگ سکے ہمارے حق میں جو بہتر ہو مولا تو ہمارے دلوں کے حال جانتا ہے اے اللہ ہمیں وہ بھی عطا فرما
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اللہ کے مصالح کے اجر عظیم عطا فرمائیں دوستو ویڈیو کو لائک شیئر کرو ایج جی فالو اور لائک کرو سوشل کمرس پر تے فی امان اللہ